کہ زمانہ خدا کی رضا چاہتا ہے، زمانہ خدا کی رضا چاہتا ہے، رضا چاہتا ہے، دنیا کا ہر ایک انسان یہی چاہتا ہے کہ پروردگار مجھ سے راضی ہو جائے۔ شیر سماعت کریں، زمانہ خدا کی رضا چاہتا ہے، رضا چاہتا ہے، زمانہ خدا کے کہ مصیبت کبھی اسے کچھ چھو نہ سکے گی، مصیبت کبھی اسے کچھ چھو نہ سکے گی، مصیبت کبھی اسے کچھ چھو نہ سکے گی، مصیبت کبھی اسے کو چھو نہ سکے گی، مصیبت کبھی اس کو والدین،
सरजमीने मझौली चक मस्जिद, फैजाने सरकारे सुरकाही, फैजाने सरकारे नमाजी, दुआ चाहता पढ़ता हूँ, समाज कर ले। अरे गया है जो पी कर जामे शहादा, गया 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 है जो पी चाहता है।